मसलुल्लज़ीना, मिसाल उन लोगों की, कफरू जिन्होंने कुफर किया, बिरब्बिहिम अपने रब का, आमालुहुम उनके अमाल, करमादी राख की तरह है, निश्तद्दत बहुत सख्त चली, शिद्दत से है ये लग, बहुत सख्त चली, बिही इस पर, अर्रीहु हवा, फी यौमिन आसिफ तूफानी दिन में, आंधी वाले दिन में। जी, यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो है वो मिसाल दी है उन कुफार की जो दुनिया में जो है वो बड़े गनी किस्म के लोग थे। दुनिया में जो है वो नेक काम किया करते थे, दुनिया में भलाई के काम किया करते थे। आप इसको यूं समझ लें कि शरीफ होना और नेक होना दो अलग अलग चीजें हैं। यानी ये वो कुफार थे जो शरीफ तो थे लेकिन नेक नहीं थे। नेकी के लिए जरूरी है अल्लाह ताला पर ईमान लाना, याद रखिएगा। तो ऐसे कुफार जो है उन्होंने अमाल किए, बड़े बड़े अमल किए, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ उनके अमाल की मिसाल ऐसी है कि जैसे कि एक जो है वो अमाल का पहाड़ लगा हुआ हो और एक शिद्दत से हवा चले और उसको राख की तरह उड़ा के ले जाए, यानी उनका उसकी कोई वैल्यू ना रहे। मैंने पहले भी मिसाल दी थी कि जैसे सर गंगा राम जो है वो उनको सर का खिताब दुनिया में मिल गया। गंगा राम की बड़ी खिदमात है यहाँ दुनिया में, लेकिन आखिरत में उसके लिए जो है वो कुछ नहीं है क्योंकि वो मोमिन नहीं था। तो इसी तरह बेशुमार मिसालें मिल जाती हैं। दुनिया में लोग चैरिटी करते हैं लेकिन ईमान नहीं लाते, तो दुनिया में ही उनको जो है वो उसका सवाब मिल जाता है, आखिरत में उनके लिए कुछ नहीं होता। यानी उनके अमाल ऐसी है जैसे राख है, राख का ढेर लगा हुआ हो और तेज हवा चले तो वो राख का ढेर जो है वो ऑटोमेटिकली गायब हो जाएगा हवा के साथ ही। इससे मुराद ये है। जैसे वो कुरैशी मक्का भी थे, काबा के मतवल्ली बने हुए थे लेकिन इनकारी थे। हाँ, जैसे नाजिश बतारी कुरैश मक्का जो है वो काबा के मुतवल्ली बने हुए थे, हाजियों को पानी पिलाया करते थे, लेकिन जो है वो मुशरिक थे और कुफार भी थे, यानी कुफर किए करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का। तो उनका हाजियों को पानी पिलाने का कोई अजर नहीं मिलेगा उनको आखिरत में। तो ये थोड़ा सा ज़हन में रखिएगा, इससे मुराद ये है। ला नहीं, यकदिरूना वो सब कुदरत पाएंगे, मिम्मा उससे जो कासाबू उन्होंने कमाया, अला शयीन किसी चीज पर, जालिका ये हुवा जलालुल बईद दूर की गुमराही है। यानी उन्होंने जो कमाया है उस पर वो कुदरत नहीं रखेंगे, यानी उसका अजर ही नहीं मिलेगा उनको। यानी उनके किसी काम नहीं आएगी जी, वो चीजें। जालिका हुआ जलालुल बाईद, कि ये दूर की गुमराही है। देखें, वो अपनी तरफ से समझ रहे थे कि हम जो है वो इंसानियत की खिदमत कर रहे हैं। ये ह्यूमैनिटी एक और भी मजहब निकला है ना आजकल कि इंसानियत पहले। तो ऐसे लोगों की जो है वो छितरोल होनी चाहिए। भाई इस्लाम पहले, इस्लाम में इंसानियत भी है। तो वो लोग कहते हैं कि इंसानियत पहले, और वो अपनी तरफ से जो काम करते हैं वो समझते हैं कि हम अच्छा काम कर रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं जालिका हुवा जलालुल बाईद, कि वो दूर की गुमराही में फंसे हुए हैं। अलम क्या नहीं तारा आपने देखा, अन्नल्लाह ये कि बेशक अल्लाह ताला, खलका समावाती अल्लाह ताला ने पैदा किया आसमानों को, वल अर्जा और जमीन को, बिल हक की हक के साथ। अच्छा, अब जमीन और आसमान को पैदा करना जो है वो बनिस्बत इंसान के बड़ा मुश्किल काम है। अगर जमीन की मिसाल ले लें तो जमीन जो है वो अपने ऑर्बिट्स में घूम रही है, पूरा एक जो है वो निज़ाम शमसी है। तो इसी तरह जो है वो आसमान जो है वो आगे स्पेस भी है और साथ आसमान भी है। तो इनको पैदा करना जो है वो मुश्किल काम है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने इनको पैदा किया है। इन यशा अगर वो चाहे, युज़हिबकुम ले जाए तुम्हें, वह याती और ले आए भी खल्किन जदीद नई तखलीक नई मखलूक। यानी ऐसी ऐसी जात जो जमीनों आसमान को, जो कि पैदा करना मुश्किल काम है, इंसान के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, ऐसी जात जो आसमान और जमीन को पैदा करने वाली है, तो उसके लिए ये कोई मुश्किल नहीं है कि वो हमें यहाँ से ले जाए और हमारी जगह कोई नई मखलूक जो है वो दुनिया में ले आए। तो इसकी कोई मिसाल दे सकता है कि क्या ऐसा हो चुका है दुनिया में ऑलरेडी? जी। सर ये
سر یہ زمین اور آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کرنے سے کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ نہیں بات کلیئر ہوئی۔ حق کے ساتھ پیدا کرنے کا مطلب مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت سے پیدا کیا اس کو. تو میرا کوشچن وہیں پر ہے کہ کیا کوئی ایسا واقعہ دنیا میں رونما ہو چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ پرانی مخلوق جو ہے وہ لے گیا ہو اور نئی مخلوق جو ہے وہ آ گئی ہو؟ جی سر میں نے نہیں سنا سر. دیکھیں جی، پہلے نا دنیا میں صرف اور صرف جنات تھے، صرف اور صرف جنات تھے، اور وہی جو ہے وہ یہاں پر سارا کام کیا کرتے تھے، رہن سہن ٹھکانے ان کے وہی تھے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کو دور کر دیا اور انسان کو دنیا میں بھیج دیا. اب جو ہے نا، اب برزخ ہے دونوں میں، ایک پردہ ہے. انسان جو ہے وہ علیحدہ مخلوق ہے اور جنات جو ہے وہ علیحدہ مخلوق ہیں. اب وہ انٹرمنگل نہیں ہو سکتے، اکٹھے نہیں ہو سکتے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی یہ مشکل چیز نہیں ہے کہ اللہ نے پہلے جنات پیدا کیے، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھی پیدا کیے تھے جو اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ عبادت کیا کرتے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے جنات پیدا کر دیے، ٹھیک ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے انسان پیدا کر دیے. اب اللہ تعالیٰ جو ہے وہ، اللہ تعالیٰ تو کامل قدرت رکھتے ہیں نا، تو ہو سکتا ہے کہ یہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ لے جائیں یہاں سے اور ہماری جگہ پر جو ہے وہ کوئی ایک نئی مخلوق جو ہے وہ دنیا میں آباد کر دیں. تو اللہ تعالیٰ اس پر قدرت رکھنے والا ہے. وما، اور نہیں، ذالکہ یہ، اللہ، اللہ تعالیٰ پر بھی عزیز، مشکل. اور یہ اللہ تعالیٰ پر کوئی مشکل چیز نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان کو پیدا کر دیا، اور زمین و آسمان کو پیدا کرنا انسان کی پیدائش سے زیادہ مشکل کام ہے. تو انسان کو یہاں سے لے جانا اور اس کی جگہ نئی مخلوق لانا، یہ اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. وبارزوا، اور وہ سب پیش ہوں گے، بے نقاب ہوں گے، للہ، اللہ کے لیے، اللہ کے سامنے، جمیعاً، سارے کے سارے، اور وہ سب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے. فقال الضعفاء، پس کہیں گے کمزور لوگ، ضعیف لوگ، للذین استکبروا، ان لوگوں سے جنہوں نے تکبر کیا، جنہوں نے بڑائی کا اظہار کیا، انا، بے شک ہم، کننا، ہم تھے، لکم، تمہارے لیے، تابان، پیروی کرتے، اتباع کرتے. اچھا، یہاں پر تھوڑا سا میں پاز لوں گا. دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ سارے کے سارے لوگ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں گے. تو کمزور لوگ جو ہے وہ تکبر کرنے والوں سے کہیں گے، بڑے لوگوں سے کہیں گے. یہاں پر یہ جو سسٹم چل رہا ہے نا وہ ڈیروں کا یا ولیوں کا، جی یہ ولی ہے اور یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، تو یہ اس کانٹیکس میں بات کی جا رہی ہے. تو اگر تو وہ ولی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف ہی بلا رہا ہے تو وہ کامل ولی ہے، ٹھیک ہے. ایک عام انسان بھی ولی ہو سکتا ہے، اس کا پتہ نہیں ہوتا کہ وہ ولی ہے. لیکن یہ جو شعبدہ باز بنتے ہیں نا، سر پہ ٹوپی رکھ لی اور ویڈیوز بنا رہے ہیں، جی یہ دیکھیں جی یہ ہم نے جن قابو کر لیا اور یہ کر لیا وہ کر لیا، یہ استکبار، یہ وہ لوگ ہیں. اور ضعفاء جو ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. تو دونوں جب اکٹھے ہو جائیں گے نا تو وہ کمزور لوگ ان لوگوں سے کہیں گے انا کننا لکم تبعن، کہ ہم تو تمہاری پیروی کر رہے تھے. فال انتم مغنون، کیا تم ہمیں غنی کر سکتے ہو؟ انا من عذاب اللہ، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، من شیء، کوئی شے، یعنی کیا تم جو ہے وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا سکتے ہو؟ تو کالو کہیں گے، کون کہیں گے؟ وہ جو استکبار کرنے والے لوگ تھے، وہ جو وڈیرے لوگ تھے. آج کل ایک وہ ویڈیو بھی جو ہے نا وہ بڑی چل رہی ہے کہ وہ ایک صاحب جو ہے، وہ نام مجھے یاد نہیں ہے، وہ جوتا سنگاتے ہیں اور جن نکل جاتا ہے، ہاتھ پکڑتے ہیں اور جن نکل جاتا ہے. تو یہ عجیب و غریب قسم کی جو ہے نا یہاں پر یہ خرافات ہو رہی ہیں، یہ ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے. قالو، وہ لوگ کہیں گے، لو ہدان اللہ، اگر اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہوتی، لہدیناکم، ہم تم کو ہدایت دے دیتے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ خود ہدایت پر نہیں تھے، اس لیے ان کے جن لوگوں نے ان کی اتباع کی وہ بھی ہدایت پر نہیں رہے. تو پھر آگے مزید کہیں گے، سواؤن علینا اجزینا ام صبرنا مالنا من محیص، کہ ہم جو ہے وہ صبر کریں یا نہ صبر کریں، برابر ہے ہمارے لیے. مالنا من محیص، بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، اب یہی ہمارا ٹھکانہ ہے اور یہ ٹھکانہ جہنم ہے. جی بات یہ کلیئر ہوگی آپ کو؟
جی یہ جی سر آپ کلیئر ہو چکی ہیں؟ جی سر جی اور کوئی آپ نے کوشچن کرنا ہے تو آپ کر سکتے ہیں.